مولاي مغمسا عم بالاستغفار لو جي فايل اس میں ڈال لو فضل روٹی کھولو پلے کچھ باقی ہے بھائی وہ پلیٹ ہے ہاں منگا لے منگا لے سبحان اللہ سبحان اللہ غریب نواز کی بارگاہ حضور غریب نواز کی بارگاہ میں مولا امام حسن علیہ السلام کا دسترخوان بھائی خوان لے جائیے والے نا یہیں تو رکھے بلانا وہ سامان کیا رہ گیا بیٹا سامان سامان لاؤ حضور کے بارے میں دسترخوان لگایا امام حسن علیہ السلام جشن ولادت اللهم صل على محمد وعلى محمد اللہ
حبيب الله خطاب يا ولي الهند قال معين الدين لقد سلام الله علیہ علی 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 مولا یا مولا حسن مولا उधर का फूल का ले रहा हूँ क्लियर है
यहाँ पे